جنوبی افریقہ کے عظیم لیڈر نیلسن منڈیلا کے داماد موزی ڈلامینی نے گورنر پنجاب سے ملاقات کی اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج اور عوام کی قربانیوں کو سراہا اور کشمیر کے معاملے پر مکمل حمایت کا یقین دلایا۔ گورنر پنجاب چودھری سرور سے ملاقات کے موقع پر جنوبی افریقہ کے سینیٹر ماگودولی بھی موجود تھے۔ اس موقع پر موزی ڈلامینی کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستانی افواج اور عوام کی قربانیاں قابل تعریف ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آزادی کشمیریوں کا حق ہے، بھارت فوری کشمیریوں پر ظلم بند کرے۔ نیلسن منڈیلا کے داماد نے کہا کہ ہم اہل کشمیر کے جذبات سے آگاہ ہیں اور انہیں بخوبی سمجھتے ہیں۔ جنوبی افریقہ کشمیر پر پاکستان کے ساتھ ہے۔ ملاقات میں گورنر پنجاب نے کہا کہ عمران خان دنیا میں لیڈر آف دی پیس کے طور پر سامنے آ رہے ہیں۔ آر ایس ایس اور مودی میں صرف نام کا فرق ہے۔ بھارت نے ثابت کر دیا کہ وہ سیکولر نہیں، انتہا پسند ریاست ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مسئلہ کشمیر اور فلسطین کے حل کے لیے امت مسلمہ کو متحد ہونا ہوگا۔ یورپی یونین میں کشمیر کے حق میں قرارداد آ سکتی ہے۔